السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ کیا آزاد مرد کا لونڈی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے یا اس نکاح کا کیا حکم ہے؟ کہ آزاد مرد کیا لونڈی سے شادی کر سکتا ہے جو کسی کی غلام ہے؟ لونڈی کہتے ہیں اصل میں جو کسی کی غلام ہو، یعنی آزاد مرد اور غلام عورت، لونڈی سے، اس کو لونڈی کہتے ہیں، آزاد مرد کا لونڈی سے نکاح ہو سکتا ہے کہ نہیں، اس کا شرعی حکم کیا ہے؟ آزاد مرد کا لونڈی سے شادی کرنا شرعاً جائز نہیں، کیونکہ وہ آزاد اور یہ غلام ہے، لونڈی ہے، مگر دو شرطیں پائی جائیں تو. اگر دو شرطیں ہیں تو شادی ہو سکتی ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ آدمی جو آزاد ہے اس کو زنا کاری میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہو، ایک. دوسری شرط یہ ہے کہ اس میں طاقت نہ ہو کہ وہ آزاد عورت سے شادی کر سکے، یعنی مالی اعتبار سے اتنا کمزور ہے. پہلی شرط کہ اس میں آزاد عورت سے شادی کرنے کی طاقت نہ ہو. دوسرا کہ اگر شادی نہ ہو، شہوت زیادہ ہو، تو اس کو خطرہ ہو کہ کہیں میں زنا کاری میں مبتلا نہ ہو جاؤں. ان دو شرطوں کی موجودگی میں آزاد آدمی لونڈی سے شادی کر سکتا ہے. اگر ان دونوں شرطوں میں سے ایک شرط بھی مفقود ہو تو شادی کرنا آزاد آدمی کا لونڈی سے حرام ہے. یعنی مثلا ویسے ہی شوقیہ طور پر شادی کرنی چاہتا ہے، کیونکہ اس میں نہ شہوت ہے نہ اس کو زنا کاری میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہے، تو اس صورت میں لونڈی سے شادی نہیں کرے گا. دوسرا، اس کے پاس پیسے ہیں، اقتصادی طور پر صحیح سلامت ہے، اور وہ آزاد عورت سے شادی کر سکتا ہے، اس کے باوجود لونڈی سے کر رہا ہے، تو اس صورت میں شادی کرنا آزاد آدمی کا لونڈی سے حرام ہے، جائز نہیں ہے. تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.